عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة التوبة آية نمبر 12. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وإن اور اگر نکثو وہ توڑ دیں ایمانہم اپنی قسموں کو من بعد بعد عہدہم اپنے وعدوں کے وطعن اور وطعن کریں فی دینکم تمہارے دین میں فقاتلوا پس تم لڑائی کرو ائمۃ الکفر کفر کے اماموں سے انہم بے شک وہ لا ایمان نہیں ہے عہد لہم ان کے لیے لعلہم تاکہ وہ یحتدون ینتہون باز آ جائیں وان نکثوا ایمانہم من بعد عہدہم اور اگر وہ اپنی قسموں کو توڑ دیں ان کو پختہ کرنے کے بعد وطعنوا فی دینکم اور تمہارے دین پر وہ طعن کریں فقاتلوا ائمۃ الکفر پس تم کفر کے اماموں سے لڑائی کرو انہم لا ایمان لہم بے شک ان کے لیے کسی قسم کی قسم نہیں ہے لعلہم ینتہون تاکہ وہ باز آ جائیں. اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کے عہد توڑنے کی صورتیں بیان کی ہیں کہ اگر وہ اپنی قسموں کو توڑ دیں, قسموں کو توڑنے کی کیفیت پیچھے بیان ہو چکی ہے کہ وہ کسی بھی طرح مسلمانوں کے جان مال عزت میں سے کسی ایک کو ضرر پہنچائیں تو قسم ٹوٹ گئی, وعدہ ٹوٹ گیا. اور اگر ایسا نہیں کرتے وطعنوا فی دینکم تمہارے دین میں طعن کرتے ہیں, دین میں طعن قرآن مجید کی بے ادبی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین, اللہ تعالیٰ کی توہین, اسلام کے کسی حکم کا مذاق, انکار, کسی مسلمان پر جو دین پر عمل کرتا ہو اس دین پر عمل کرنے کی وجہ سے اس کو اذیت پہنچانا, اس کی تذلیل کرنا, یہ سب کی سب دین میں طعن کی صورت. اور میں اگر وہ دین میں طعن کریں تو پھر ان کے لیے کسی قسم کا معاہدہ نہیں ہے. یہیں سے اہل علم نے استدلال کیا ہے کہ جو بندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دے اس کو قتل کیا جائے گا. آپ دیکھیں یہود کے وہ سردار, وہ بڑے لوگ کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مذاق کیا کرتے تھے, آپ کی ہتک اور توہین آمیز کلمات آپ کے بارے میں کہا کرتے تھے, اشعار کہا کرتے تھے, کعب بن اشرف اور دیگر جو رؤساء تھے, آپ نے حکم دیا اپنے صحابہ کرام کو, بلکہ آپ نے کہا کون ہے جو ان کو قتل کرے گا. آپ نے ایسا فدائی دستہ بھیجا کہ جنہوں نے بڑے طریقے سے ان یہود کے سرداروں کو قتل کیا. اور اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح ہوا آپ نے سب کو امان دی, لیکن آپ نے چند لوگوں کے نام لیے تھے اور آپ نے فرمایا تھا کہ اگر یہ تمہیں کعبے کے پردوں کے ساتھ بھی لٹکے ہوئے دکھائی دیں تو تم نے ان کو معاف نہیں کرنا. یہ لوگ کون تھے؟ یہ وہی تھے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سب و شتم کرتے تھے, آپ کو اذیت پہنچاتے تھے. اللہ تعالیٰ کا قرآن تو ہمیں یہ کہتا ہے کہ اگر وہ تمہارے دین میں طعن کریں تو کسی قسم کا معاہدہ باقی نہیں رہا, تم کفر کے اماموں کو قتل کرو. یعنی یہ طعن کرنے والے یہ کفر کے آئمہ ہیں, تم ان کو قتل کرو, اللہ ہمیں حکم دیتا ہے. لیکن ہم اس حکم کو سن کر ویسے کے ویسے بیٹھے رہیں اور ڈس سے مس نہ ہوں. اور ہمارے وہ لوگ کہ جن کے ہاتھ میں اختیار اور قوت اور طاقت ہے, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین امیز کارٹون دیکھ کر
بے ایمانوں کی طرح آرام سے بیٹھے رہے، اور خود ان کے خلاف ایک بات کرو تو رات ہونے سے پہلے پہلے آپ کو رات کی مخفی طریقے سے آپ کے گھر سے اٹھا لیا جائے، آپ کو رستوں سے اچک لیا جائے، یعنی کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت ان لوگوں کے دلوں میں ایک فوجی کے جتنی بھی نہیں ہے، ایک سپاہی کے جتنی بھی نہیں ہے، ایک سیاست دان کے جتنی بھی نہیں ہے کہ اس کی تو توہین ہو تو فوری طور پر اس کو پکڑا جائے جو توہین کرے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہو، آپ کے دین کا مذاق اڑایا جائے، تو اس کے لیے کسی قسم کی غیرت کا مظاہرہ ہی نہ کیا جائے۔ بھائیو، یہ مسلمانی ہے ہماری، اس کو اسلام کہتے ہیں کہ ایک ملک نے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی، اور کچھ لوگوں نے اٹھ کے یہ دعویٰ کیا، مطالبہ کیا کہ سفیر کو ملک سے نکالو۔ میں کہتا ہوں یہ تو مطالبہ ہی ناقص تھا، غلط مطالبہ تھا۔ سفیر کو ملک سے نکال دیں گے پھر کیا ہوگا؟ سفارتی تعلقات ٹوٹ جائیں گے پھر کیا ہوگا؟ سفیر نکلنے سے توہین ختم ہو؟ یہ مطالبہ کرنا چاہیے تھا کہ ان پر ایٹم پھینکو، یہ مطالبہ کرنا چاہیے تھا جنگ شروع کرو، دو اپنے جرنیل کو حکم، ان سے کہو چلو نکلو، پکڑو ان نبی کے گستاخوں کو اور قتل کرو، یہ مطالبہ ہونا چاہیے، مطالبہ ہی ناقص تھا۔ بہرحال بھائیو دوستو، یہ قرآن کی آیت پڑھ لیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس نبی نے صحابی کے خون کو بھی رائیگاں قرار دیا تھا جس نے اپنی لونڈی کو قتل کر دیا تھا۔ ابو داود کی حدیث ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نازیبا کلمات کہتی تھی، اس صحابی نے اسے سمجھایا کہ تو باز آ جا، وہ نہیں باز آئی، اس نے پھر اپنی ایک دن نیزہ پکڑا اور اس کو قتل کر دیا۔ معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آپ نے اس کے خون کو رائیگاں قرار دے دیا، آپ نے فرمایا کہ نہیں، کوئی حیثیت نہیں اس کے خون، ایک ملک کے قانون کی کوئی توہین کرے، عدالت کے حکم کا کوئی مذاق کرے تو جناب توہین عدالت کا مقدمہ ہو، ملک کے قانون کی خلاف ورزی ہو تو بغاوت کا مقدمہ ہو، کسی ملک کے بڑے ادارے کے خلاف بات کی جائے تو آپ کے خلاف جناب قانون بن جائے اور آپ کو پکڑ کے سورج دیکھنا آپ کو نصیب نہ ہو سکے، ایسی جگہ پر آپ کو پھینکا جائے، تو کیا اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی حیثیت نہیں ہے؟ نعوذ باللہ من ذلک، وہ اتنا مقام بھی تمہارے دلوں میں نہیں رکھتے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا ہمیں حکم ہے کہ اگر وہ تمہارے دین پہ تان کرتے ہیں، فقاتلوا ائمۃ الکفر، تم کفر کے اماموں کو قتل کرو، انہم لا ایمان لہم، بے شک ان کے لیے کسی قسم کا عہد نہیں باقی رہا، کیوں قتل کرو؟ لعلہم ینتہون، تاکہ اپنی اس توہین والے رویے سے یہ باز آ جائے، یہ اپنے کفر سے جس طریقے سے یہ مسلمانوں کو اذیت پہنچا رہے ہیں یہ اس سے باز آ جائے۔ اور واللہ ہم اس وقت تک عزت نہیں پا سکتے، اگر عزت ہے تو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی غلامی میں ہے، جو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا غلام نہیں ہے وہ کبھی بھی دنیا میں عزت نہیں پا سکتا، اسی لیے ہم ذلیل ہیں، اسی لیے ہم رسوا ہیں، اسی لیے ہم سب کی نظروں میں گرتے جا رہے ہیں۔ ایک اللہ کی خاطر اگر ہم اٹھتے ہیں، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خاطر ہم اٹھتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی بھی دنیا کے اندر نیچے نہیں ہونے دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان آیتوں کو سمجھنے کی اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق دے۔ لیکن یہاں پر ایک اہم بحث ہے، اس میں ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ مثال کے طور پر میں نے جو باتیں کی ہیں، اس میں عامی بندے کے ذہن میں آتا ہے کہ ہمارے بس میں کیا ہے، اس میں ہمارا کیا کردار ہونا چاہیے؟ تو اس میں ہمارا کردار اتنا ہی ہونا چاہیے کہ ہم ایسے موقع پر اللہ سے معافی مانگیں اور ایسے ملعونوں کے لیے بد دعا کریں اور اپنی آنکھوں سے آنسو بہائیں کہ یا رب العالمین، ہم جی رہے ہیں اور تیرے نبی کی توہین ہو رہی ہے، ہم اس زمین کی سطح پر ہیں اور تیرے دین کے ساتھ یہ مذاق کیا جا رہا ہے، ہم اللہ سے معافی مانگیں سچے دل سے، ندامت اور شرمندگی کا اظہار ہمارے دلوں میں ہو،
कि हम मुजरिम हैं, मुजरिमाना एहसास हमारे दिलों के अंदर हो, फिर मैं समझता हूँ कि शायद अल्लाह ताला हमें हमारे इस ज़ाती अमल की वजह से माफ़ करे। वगरना हकीकत के अंदर ये जंगों के ऐलानात तो हमारे बस में नहीं है कि हम किसी मुल्क से जंग का ऐलान कर दें, हम तो नहीं कर सकते। ये काम तो हुकूमत के हैं, ये काम तो इदारों के हैं कि जिनको तैयार ही जंग के लिए किया जाता है, ये उन इदारों के काम, हमारा काम नहीं है ये। लेकिन हम तो आपको हक और सच सुना सकते हैं, ये मतलब तो नहीं ना कि हम गूंगे बन के बैठे, गूंगा शैतान तो हमसे नहीं बना जाता। हम हक बात तो कहेंगे कि जिसके अंदर ईमान है वो इन आयतों पर अमल करे। अगर आप इन आयतों पर अमल नहीं करते तो फिर आपके अंदर ईमान नहीं है, क्योंकि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था तुम में से कोई उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकता यहाँ तक कि मैं उसके नज़दीक उसके माँ बाप, उसके नफ्स, उसकी औलाद और सारी दुनिया से जब तक ज़्यादा अजीज़ ना हो जाओ, वो मोमिन नहीं हो सकता। इसका मतलब है आप मोमिन नहीं हैं, हम मोमिन नहीं हैं। तो हमें कम अज़ कम एक दिल में दुख तो लगना चाहिए, एक एहसास और एक दर्द तो दिल के अंदर होना चाहिए, उस दर्द से आंसू तो निकलने चाहिए कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तोहीन हुई, कुरान की तोहीन हुई, अल्लाह ताला के हुक्मों का मजाक उड़ाया गया। हमारी जिम्मेदारी यही है कि हम सच्ची इस्तिग़फ़ार करें और दिल में इरादा रखें कि या रब्बल आलमीन अगर तूने मुझे मौका दिया तो इन तेरे दीन के दुश्मनों और फसादियों को कभी मैं रुए ज़मीन पर नहीं छोड़ूंगा, ये जज्बा कम अज़ कम। और ऐसे ज़ालिमों से जहाँ तक हो सकता हम बायकॉट अपने इनफरादी ज़िंदगी के अंदर किए रखें ताकि अल्लाह ताला के यहाँ किसी न किसी तरह हम अपना उज़र लेकर जाएं कि अल्लाह मेरे बस में जो था वो मैंने किया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस आयत के तकाज़ों को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए।